بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے کہ خواب کے اندر تاج دیکھنا کیسا ہے۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں تاج دیکھنے کی تقریباً 10 مختلف صورتیں بیان کی ہیں، ہر صورت کی الگ الگ تعبیر بیان کی ہے۔ مثلاً خواب میں تاج دیکھنا، خواب میں تاج کا ٹوٹنا، بادشاہ کا تاج دیکھنا، بادشاہ کا تاج گرنا، ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا تاج دیکھنا، عورت کے سر پر تاج دیکھنا، تاج کو گرتا ہوا دیکھنا، خواب میں تاج ملنا، اور حاملہ عورت کا اپنے سر پر تاج دیکھنا وغیرہ۔ اگر آپ بھی خواب میں تاج دیکھنے کی ان صورتوں میں سے کسی صورت کی یا ان کے علاوہ ان سے ملتی جلتی کسی اور صورت کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر تاج دیکھتا ہے اور تاج دیکھنے والا مرد ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کو کوئی بڑا عہدہ، منصب یا اعزاز ملے گا، یا پھر یہ خواب دیکھنے والا شخص حافظ قرآن بنے گا یا اس کی اولاد میں سے کسی کو حفظ قرآن کی سعادت نصیب ہوگی۔ اگر کوئی عورت خواب کے اندر تاج دیکھتی ہے تو یہ خواب اس عورت کے لیے شادی ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر تاج کو ٹوٹتا ہوا دیکھتا ہے تو یہ خواب اس شخص کے لیے کاروبار میں کمی اور نقصان کا باعث ہے، غربت آئے گی، افلاس سے ذلت اٹھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر بادشاہ کا تاج دیکھتا ہے یا پہنتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کو علم اور مال ملے گا، اولاد نصیب ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر بادشاہ کے تاج کو گرتا ہوا دیکھتا ہے تو یہ خواب موجودہ حکومت کے گرنے کی علامت ہے۔ اگر کوئی عورت خواب کے اندر ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا تاج دیکھتی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والی عورت کی کسی بڑے افسر یا حاکم سے شادی ہوگی جو بڑا دولت مند بھی ہوگا۔ اگر کوئی عورت خواب کے اندر تاج کو گرتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس عورت کا شوہر فوت ہوگا۔ اگر کوئی مرد خواب کے اندر تاج کو گرتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا مرد اپنی بیوی کو طلاق دے گا۔ اگر کوئی صاحب اقتدار یا کوئی وزیر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کو تاج ملا ہے تو یہ خواب اس کے لیے سلطنت وسیع ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی عام آدمی خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کو تاج ملا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس شخص کی قدر و منزلت اور عزت میں اضافہ ہوگا۔ اگر کوئی حاملہ عورت خواب کے اندر اپنے سر پہ تاج دیکھتی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس عورت کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا۔ اگر کوئی کنواری لڑکی یا کوئی کنواری عورت خواب کے اندر اپنے سر پہ سونے کا تاج دیکھتی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کنواری لڑکی یا عورت کی کسی بوڑھے مالدار سے شادی ہوگی۔ اگر کوئی شادی شدہ عورت خواب میں اپنے سر پر سونے کا تاج دیکھتی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ عورت جلد مر سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمارے لیے ہمارے خوابوں کو باعث رحمت اور برکت بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔